ماہ رجب المرجب میں شہادت امام علی نقی علیہ السلام، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ، شہادت امام جعفر صادق علیہ السلام، وفات امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت کاکا صاحب رحمۃ اللہ علیہ، سید اخون پنجو بابا رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت پیر مانکی شریف رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ کئی ایک بزرگان کی یاد تازہ کی جاتی ہے۔ واضح رہے کہ فروز پیر یہاں زیدہ میں حضرت بابا جی شلبانڈے شریف رحمۃ اللہ علیہ کے مرید خاص محترم مسرت خان نے حضرت سلطان الہند رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں خصوصی لنگر کا اہتمام کیا تھا، جس میں جوک درجوک مختلف مکاتب کے علاوہ عام لوگوں کی بھاری تعداد شریک ہوئی۔